सबसे पहले अहम खबर आपको दें कि फैसलाबाद में ऑयल रिफाइनरी में लगने वाली आग पर 4 घंटे के बाद काबू पा लिया गया है। कूलिंग का अमल जारी है। इस वाक़े में झुलस कर जान बहक होने वालों की तादाद 5 हो गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं, फैसलाबाद में ऑयल रिफाइनरी में लगने वाली आग पर 4 घंटे बाद काबू पा लिया गया है। तफसीलात जान लेते हैं। उस्मान हैदर हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है और हलाकतों के बारे में क्या बताया जा रहा है? जी बिल्कुल, ये थाना ठिकरीवाला का इलाका है मुल्लापुर, जहाँ पे ऑयल रिफाइनरी मिल में जो है वो अचानक से बॉयलर फटने से आग भड़क उठी है, जिसके नतीजे में जो है वो देखते ही देखते तमाम आग ने इस मुकम्मल मिल को जो है वो अपनी लपेट में ले लिया था। इसी के नतीजे में जो है ये बताया जा रहा है कि 5 लोग जो हैं वो जा बहक हुए हैं, जबकि 5 लोग जो हैं वो ज़ख्मी हालत में अस्पताल में मुंतकिल किया गया है। उनकी हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जा रही है। 4 घंटे तक जो है वो रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रहा, जिसमें जो है वो रेस्क्यू 1122 की जानिब से जो है वो 12 गाड़ियों ने हिस्सा लिया और उनके नतीजे में जो है वो अब आग पर काबू पा लिया गया है और कूलिंग का अमल जो है वो अब जारी है। यहाँ पे मौजूद जो लोग हैं यानी शाहिदीन हैं, उनका ये कहना है कि 3 अफराद ताहाल लापता हैं। उनकी जो है वो तलाश यहाँ पे जारी है। रेस्क्यू का अमला पहुँचा, पुलिस पहुँची और इसके साथ साथ से सिविल डिफेंस के लोग जो है वो भी ताहाल यहाँ पे मौजूद है। उनकी जानिब से जो है वो मलबा भी समेटा जा रहा है और रेस्क्यू 1122 की जानिब से जो है वो कूलिंग का अमल ताहाल यहाँ पे जारी है। जबकि जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं यानी शाहिदीन मौजूद हैं, उनका ये कहना है कि बॉयलर फटने की वजह से जो है वो ये आग लगी है और आग लगने के नतीजे में जो है वो तमाम तर ऑयल जो है वो जला है, जिसके नतीजे में जो है वो 5 लोग जान की बाजी हार गए हैं और 5 लोग जो हैं वो ज़ख्मी हालत में अस्पताल उन्हें मुंतकिल कर दिया गया है। ठीक है, उस्मान हैदर बॉस इस बारे में तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कराची के इलाके लियारी में गिरने वाली रिहायशी इमारत में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। अब तक 8 अफराद की लाशें निकाली जा चुकी हैं, जबकि 10 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए। लियारी खड्डा मार्केट में गिरने वाली इमारत ने कई जिंदगियों के चिराग खुल कर दिए। रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान 26 घंटे गुजर जाने के बाद एक शख्स को जिंदा निकाल दिया गया, मगर शाहिद मदनी अस्पताल में दौरान इलाज दम तोड़ गया। हादसे के मुतासरा अफराद का कहना है कि इमारत पहले ही एक जानिब झुकी हुई थी। बेशतर मकीन इमारत खाली कर चुके थे। कुछ लोग सामान निकाल रहे थे कि हादसा पेश आ गया। मलबे तले अब भी लोग मौजूद हैं। 16 अफराद थे, जिनमें से 8 निकल गए थे और 8 अफराद थे, जिसमें से एक बच्चे की हमें बॉडी रिकवर हुई है फ़हीम अहमद के नाम से, और बाकी 7 लोग अभी तक मिसिंग हैं। और बाकी मज़ीद ये है कि ये भी और लोग भी थे जो बिल्डिंग में रह रहे थे, तो कम से कम 100 के करीब तो लोग होंगे। मुतासरा इमारत पर पाक फौज, रेंजर्स और पुलिस समेत रेस्क्यू इदारों ने ऑपरेशन मजीद तेज कर दिया है। कराची के इलाके लियारी में गुज़िश्ता रोज़ गिरने वाली 5 मंजिला इमारत में कई ख़ानदान रिहाइश पजीर थे। एक मुतासरा ख़ानदान से मिलवा रही हैं मानिया शकील अपनी इस रिपोर्ट में। गुज़िश्ता रोज लियारी खड्डा मार्केट के करीब 5 मंजिला इमारत ज़मीं बोस हो गई। इस एक इमारत में कई खानदान बसते थे जो आज बेयारो मददगार हैं। ज़मीं बोस होने वाली इमारत में जावेद और इसका कुंबा गुज़िश्ता 20 साल से रिहाइश पजीर था। सर से छत गई और आंसू हैं कि थमते नहीं। गरीबों का इस घर के सिवा कोई ठिकाना नहीं। तो इसकी मेहरबानी है, मुँह बोली बहन बनी हुई है, मेहरबानी कि हम लोग को इसको रखा है। अगर मुँह बोले कि जाओ तो हम लोग कितने दिन जाएंगे, कहाँ से खाएंगे, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। चूल्हा जलाने के लिए कोई सामान भी होगा तो हम लोग जलाएंगे, जब हर चीज चली गई तो हम लोग कहाँ जाएंगे। हमारे तो ऐसी हालत, सारे सामान को छोड़ा, घर को छोड़ा, 3-3 कपड़े से निकल आए बाहर। हमारी ऐसी हालत हो गई। हमारी जवान बच्चियाँ वहाँ पे सोई हुई है, कहाँ पे जाओ बच्चों को छोड़ के भी। अभी ये काम धंधा नहीं, हम लोग कहाँ जावे। अभी किससे फरियाद करें, तो फरियाद हम लोग किससे करें। बेआसरा होने वाले कई खानदान हुकूमत से मदद की अपील कर रहे हैं। कैमरामैन सज्जाद रईस के हमराह मानिया शकील, 24 न्यूज़, कराची। मटियारी के घर में अचानक पुरस्कार तौर पर आग लग गई। 10 लाख रुपए के करीब सामान जलकर खाकसर हो गया। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। मटियारी में आतिशज़दगी का ये वाक़या पेश आया है, जहां एक घर में अचानक से आग भड़क उठी। आग लगने की वजूहात मालूम नहीं, ताहम 10 लाख रुपए के करीब सामान जलकर खाकसर हो गया। ताहम खुशकिस्मती से किसी भी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। अहम खबर आप तक पहुंचाएंगे। नून लीग के तर्जुमान मरियम औरंगजेब और उनकी वालिदा ताहिरा औरंगजेब में कोरोना वायरस की तशखीस हो गई है। दोनों का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया है। मरियम औरंगजेब ने कोरोना की तस्दीक करते हुए लोगों से दुआ की अपील भी की है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे उस्मान खान से। उस्मान खान, अपडेट कीजिएगा।
جی بالکل، گزشتہ روز پارلیمنٹیرینز کے سیمپل لیے گئے تھے، جن کے بعد ان کی رپورٹ سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں۔ مسلم لیگ نون کی ترجمان اور سابق وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا پازیٹیو جو ہے وہ ٹیسٹ آ چکا ہے، جبکہ ان کی والدہ اور رکن قومی اسمبلی طاہرہ اورنگزیب کا ٹیسٹ بھی پازیٹیو آ چکا ہے، جبکہ اس سے قبل بھی مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما شاہد خاقان عباسی اور طلال چودھری جو طارق فضل چودھری ہے، ان کا ٹیسٹ بھی پازیٹیو آیا تھا، کیونکہ انہوں نے گزشتہ روز الیکشن کمیشن میں اسکروٹنی کا ایک اہم اجلاس تھا، وہاں پر یہ تمام اراکین شریک تھے، جس کے بعد انہوں نے مشترکہ پریس کانفرنس بھی کی تھی، جس کے بعد کیونکہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس بھی جاری ہے، جس کے بعد یہ حتمی فیصلہ کیا گیا تھا ارکان کی جانب سے کہ ٹیسٹ کروائے جائیں گے، تو ان ٹیسٹ کی رپورٹس آنا شروع ہو چکی ہیں۔ ٹھیک ہے عثمان خان، بہت شکریہ آپ کا۔ اور سندھ پولیس کے جوانوں کے فیملی ممبرز اور دوست بھی کرونا سے متاثر ہونے لگے ہیں۔ سندھ پولیس کے 465 جوان اور افسران کرونا میں مبتلا ہوئے، ان کے خاندان کے 55 ممبرز اور 51 دوست بھی کرونا وائرس کا شکار ہو گئے۔ کراچی سے سمر عباس کی رپورٹ دیکھیے۔ سندھ پولیس کے فرنٹ فائٹرز میں کرونا وائرس پھیل گیا۔ فرنٹ لائن کے فائٹرز خود تو وائرس کا شکار ہوئے، ساتھ ساتھ اپنی فیملی ممبرز اور دوستوں کو بھی وائرس سے متاثر کر لیا۔ ترجمان سندھ پولیس کے مطابق اب تک 465 افسران اور جوان اس وائرس کا شکار ہو چکے ہیں، جبکہ ان متاثرہ اہلکاروں کے 55 فیملی ممبرز اور 51 دوستوں اور ساتھی اہلکاروں کی رپورٹ بھی مثبت آ گئی ہے۔ ترجمان سندھ پولیس کا کہنا ہے کہ کورونا کے خلاف فرائض کی ادائیگی کے دوران 8 پولیس اہلکار شہید ہو چکے ہیں، جن کا تعلق کراچی رینج سے تھا۔ کورونا وائرس سے متاثرہ زیر علاج افسران اور جوانوں کی تعداد 307 ہے، جبکہ 150 افسران اور جوان صحت یاب ہو چکے ہیں۔ سمر عباس، 24 نیوز، کراچی۔ نیشنل کمانڈ سینٹر نے ہسپتالوں میں آکسیجن بیڈز بڑھانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ صوبوں کو مزید وینٹیلیٹرز بھی فراہم کر دیے گئے۔ این سی او سی کے مطابق رواں ماہ کے آخر تک بڑے شہروں میں 1000 آکسیجن بیڈز کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ 52 وینٹیلیٹرز سندھ کے حوالے کر دیے گئے۔ آئندہ 2 سے 3 روز میں مزید 50 وینٹیلیٹرز صوبائی حکومت کے حوالے کر دیے جائیں گے۔ پنجاب کو 72 اضافی وینٹیلیٹرز فراہم کیے جا چکے ہیں۔ بلوچستان حکومت کو 10 وینٹیلیٹرز فراہم کیے جا چکے ہیں، جبکہ گلگت بلتستان میں بھی مزید 10 وینٹیلیٹرز دیے جا رہے ہیں۔ این سی او سی کے مطابق خیبر پختونخوا میں مردان، نوشہرہ، سوابی اور پشاور کے اسپتالوں میں بیڈز کی تعداد میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ ہنگامی صورت میں مزید بیڈز کی فراہمی کا منصوبہ بھی تیار ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کے بیانات نے عوام کو مشکل میں ڈال دیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے 17 مارچ کو قوم سے خطاب میں کہا کہ کرونا وائرس ایک قسم کا فلو ہے جو تیزی سے پھیلتا ہے، مگر دوسری جانب مطمئن ہونا چاہیے کہ 97% کیسز بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں، جبکہ 8 جون کو خطاب میں کہا کہ کرونا کو فلو نہ سمجھا جائے، لوگ سیریس کیوں نہیں ہوتے، عام لوگ اس پر دھیان نہیں دیتے۔ یہ وائرس ایک قسم کا فلو ہے، اور ایک ایسا فلو ہے کہ جس کی خاصیت یہ ہے کہ بڑی تیز پھیل جاتی ہے، لیکن دوسری طرف یہ آپ سب کو اس چیز سے تھوڑا ذرا مطمئن ہونا چاہیے کہ 97% کیسز کرونا کے بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ لوگ اس کو سیریسلی نہیں لیتے ہیں، عام لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ ہے ہی نہیں، ایک یہ فلو ہے۔ عام لوگ اس کو، کیونکہ عام لوگ اس کو اس طرح دھیان نہیں دیتے، اس لیے کوئی ایس او پیز بھی عمل نہیں کرتے۔ تو میں آج سب کو آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے اسی طرح بے احتیاطی کی، ہم اپنے اوپر، اپنے بزرگوں کے اوپر، وہ لوگ جن کی بیماریاں جو کہ ان کی جانوں خطروں میں جا سکتی۔ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس نہ بلانے پر وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے وزیر اعظم عمران خان کو خط لکھ دیا ہے۔ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم آئین پاکستان پر عمل کے پابند ہیں، مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس نہ بلانا آئین کی خلاف ورزی ہے۔ کہتے ہیں کرونا وبا کی صورتحال پر کونسل کا اجلاس بلانا بہت ضروری ہے۔ این ایف سی ایوارڈ کی تشکیل پر اعتراضات کے ساتھ لکھے گئے خط کا جواب نہیں آیا۔ 10ویں این ایف سی کی تشکیل آئین سے متصادم ہے۔ امید ہے کہ 10ویں قومی مالیاتی کمیشن ایوارڈ کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا گیا ہوگا۔ مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس نہ بلانے پر وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے وزیر اعظم عمران خان کو خط لکھ دیا ہے۔ کرونا وائرس کے باعث ایشین کرکٹ کونسل نے اس سال ایشیا کپ نہ کرانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ فیصلہ ایشین کرکٹ کونسل کے ویڈیو لنک اجلاس میں ہوا ہے۔ کرونا وائرس کے باعث ایشین کرکٹ کونسل نے اس سال ایشیا کپ نہ کرانے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ فیصلہ ایشین کرکٹ کونسل کے ویڈیو لنک اجلاس میں کیا گیا ہے۔ اس سال ایشیا کپ کرونا وائرس کے باعث نہیں کروایا جائے گا اور ایشین کرکٹ کونسل نے اس بات کا فیصلہ ویڈیو لنک اجلاس میں کیا، جس میں تمام
ایشین کرکٹ کونسل کے عہدیداران موجود تھے اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ کرونا وبا کی موجودہ صورتحال کے باعث ایشیا کپ اس سال منعقد نہیں کیا جائے گا اور اس کو 1 سال کے لیے مؤخر کیا گیا ہے۔ کرونا وائرس نے کھیلوں کو بھی شدید متاثر کیا ہے اور کرکٹ کے ایونٹس بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ حافظ شہباز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں۔ حافظ شہباز، بتائے گا اس سلسلے میں کیا فیصلہ کیا گیا ہے؟ جی بالکل، ایشین کرکٹ کونسل کا آج ویڈیو لنک اجلاس تھا جس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ کورونا وائرس کووڈ جو کہ جس وجہ سے صورتحال ابھی کنٹرول میں نہیں آ رہی ہے تو ایشیا کپ اس سال نہیں کروایا جائے گا، اور ایشیا کپ کی میزبانی کے حوالے سے آج فیصلہ ہو رہا تھا کیونکہ بھارت نے پاکستان میں ایشیا کپ کھیلنے سے انکار کر رکھا ہے، جس کے بعد متبادل مقام کا فیصلہ کیا جا رہا تھا کیونکہ میزبان اس ٹورنامنٹ کا پاکستان ہے تو میزبانی فی الحال پاکستان کے پاس ہی ہے، لیکن اس کا فیصلہ کیونکہ اب ٹورنامنٹ ایک آئندہ برس کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے تو آئندہ آنے والے اجلاس میں اس کے اوپر فیصلہ کیا جائے گا، اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہی بتائی گئی ہے کیونکہ کورونا وائرس جو ہے پورے خطے میں بھی کنٹرول میں نہیں آ رہا، جس کی وجہ سے اس ٹورنامنٹ کو 1 برس کے لیے ایک وقت کے لیے ملتوی کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے اب آئندہ جب ایشین کرکٹ کونسل کے اجلاس ہوگا اس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کب یہ ٹورنامنٹ ہوگا۔ میزبان اس ٹورنامنٹ کا پاکستان ہے اور اس کی کیونکہ بھارت میں پاکستان نے ایشیا کپ کھیلنے سے انکار کیا تھا، جس سے پہلے ایشیا کپ ہوا تھا تو اب اس مرتبہ بھارت نے پاکستان آ کر کھیلنے سے انکار کیا تھا، جس کے بعد کبھی امکان ہے کہ یہ ٹورنامنٹ کسی غیر مقام پر ہی کھیلا جائے گا لیکن میزبان اس کا پاکستان ہوگا۔ جی ٹھیک ہے حافظ شہباز، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ کراچی میں طیارے کے حادثے میں شہید ہونے والے سٹی گروپ کے سینئر ڈائریکٹر پروگرامنگ اینڈ کرنٹ افیئرز انصار علی نقوی شہید کے احسال ثواب کے ختم قرآن اور دعا آج مرکزی آفس میں ہوگی۔ سید انصار علی نقوی شہید کی روح کے احسال ثواب کے لیے قرآن خوانی سٹی گروپ کے مرکزی دفتر لاہور میں دوپہر 4 بجے منعقد کی جائے گی جبکہ دعا 5 بجے کی جائے گی۔ شہید انصار نقوی کے صاحبزادے ڈاکٹر شہریار نقوی اور شاہ زیب نقوی بھی قرآن خوانی اور دعا میں شرکت کے لیے خصوصی طور پر لاہور آ رہے ہیں۔ انصار علی نقوی 22 مئی کو کراچی میں PIA کے حادثے میں شہید ہو گئے تھے۔ ادھر مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی جاری ہے۔ درندہ صفت افواج نے ضلع شوپیاں میں سرچ آپریشن کی آڑ میں مزید 4 کشمیریوں کو شہید کر دیا۔ 24 گھنٹوں میں شہید ہونے والے کشمیریوں کی تعداد 9 ہو گئی ہے۔ بھارتی افواج نے علاقے میں ایک گھر کو آگ لگا کر راکھ کا ڈھیر بنا دیا۔ بھارتی افواج کی درندگی کے خلاف سینکڑوں کشمیریوں نے احتجاج کیا ہے۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے بھارتی افواج نے آنسو گیس کی بدترین شیلنگ کی ہے۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں 300 سے زائد پاکستانی آذربائیجان کے شہر باکو میں پھنس گئے ہیں۔ متاثرہ مسافروں کا کہنا ہے کہ 11 اپریل کو پہلی پرواز 127 پاکستانیوں کو لے کر پاکستان پہنچی۔ سفارت خانے نے پاکستانیوں سے واپسی کے لیے فارم فل کرائے، 50 منات فی کس وصول بھی کیے گئے۔ پیسے لینے کے بعد بھی مسافروں کی لسٹ میں نام شامل نہیں کیا گیا۔ رہنے کے لیے چھت اور کھانے پینے کا انتظام نہیں ہے، حکومت مدد کرے، یہ اپیل کی گئی ہے۔ میں یہاں پہ باکو آذربائیجان میں تقریباً 250-300 اور پاکستانیز کے ساتھ سٹک ہوں جن کی خواہش ہے کہ جلد از جلد پاکستان پہنچیں، لیکن ہمیں کوئی ریسپانس نہیں مل رہا اپنی ایمبیسی سے یا کسی بھی اور ادارے سے۔ میری گزارش ہے آپ سے، گورنمنٹ آف پاکستان سے، کہ ہمیں جلد از جلد یہاں سے موو کیا جائے۔ میں یہاں پہ آذربائیجان میں اسٹوڈنٹ ہوں، تو پچھلے 4 مہینے سے یہاں اسٹل لاک ڈاؤن ہے، جس کی وجہ سے نہ باہر راہ صحیح سے گھوم سکتے ہیں۔ امبیسی میں رابطہ کرو، امبیسی ٹھیک سے گائیڈ نہیں کر رہی، تو میری زلفی بخاری اور پرائم منسٹر سے یہی گزارش ہے کہ یہاں جتنے پاکستانی پھنسے ہیں ان کو PIA کا پلین بھیج کر ان کو واپس لے جایا جائے، ان کی مدد کی جائے اور امبیسی ہمارے ساتھ تعاون کرے۔ اور میں باکو آذربائیجان میں پچھلے 4 ماہ سے اسٹل ادھر لاک ڈاؤن کی وجہ سے پھنسا ہوا ہوں، اور میرا گورنمنٹ آف پاکستان سے اپیل ہے کہ ہمیں جلد از جلد کوئی فلائٹ ارینج کر کے ہمیں پاکستان واپس بھیجا جائے۔ اور ادھر ہم ایمبیسی سے رابطہ کر رہے ہیں تو ایمبیسی ہمیں کوئی صحیح رسپانس نہیں دے رہی ہے۔ ایمبیسی ہمیں صرف یہ بتا رہی ہے کہ 10 دن میں آ جائے گی، 15 دن میں آ جائے گی، اس طرح ہم 4 اسٹل ویٹ کر رہے ہیں فلائٹ کا۔ کراچی میں پیٹرولیم مصنوعات کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ شہر میں 8ویں روز بھی پیٹرول پمپس پر تیل کے ٹینکس خالی پڑے ہیں۔ پیٹرول نہ ملنے پر شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ حبیب خان کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔
मुल्क भर में पेट्रोल और डीजल का बुरान 8वें रोज भी जारी है। शहर के मुख्तलिफ फ्यूल स्टेशन पर पेट्रोल और डीजल की किल्लत। 8 रोज से पेट्रोल की तलाश में शहरी मारे मारे फिर रहे हैं। पेट्रोल ना मिलने पर परेशान शहरियों का कहना है कि हुकूमत ने पेट्रोल सस्ता तो कर दिया, लेकिन पेट्रोल मिल नहीं रहा। जिन पंप्स पर पेट्रोल दस्तयाब है वहाँ लंबी कतारें लगी होती हैं। गवर्नमेंट चाहे तो कुछ भी कर सकती है, ये लोग अपनी मनमानी करते हैं, फुल करते हैं। जो सस्ता होता है वो महंगा करके बेच देते हैं, महंगा होता है तो फिर सस्ता नहीं बेचते। हुकूमत की जिम्मेदारी है, जब एक काम उन्होंने किया है, सस्ता किया है, तो आवाम को सहूलत भी तो दें। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन का कहना है मुल्क भर में निजी ऑयल कंपनियों की जानिब से पेट्रोल और डीजल की खरीदारी नहीं की जा रही है। इस वक्त सिर्फ PSO की सप्लाई जारी है। इसकी बुनियादी वजह वही है कि पेट्रोलियम जो निजी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं उनकी तरफ से वाफिर मिकदार के अंदर जो रिक्वायरमेंट है पेट्रोल पंप्स की, वो उस हिसाब से उनको पेट्रोल और डीजल की सप्लाई नहीं दी जा रही हैं। इस वक्त सिर्फ PSO और अपनी कैपेसिटी से तकरीबन दुगनी सप्लाई कर रही है। तर्जुमान PSO के मुताबिक मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत वाफिर मिकदार में मौजूद हैं। मुल्क भर में सप्लाई बहाल है। कैमरामैन सज्जाद रईस के हमरा हबीब खान, 24 न्यूज़, कराची। IMF की शराइत को आइंदा बजट का हिस्सा बनाने का उसूली फैसला कर लिया गया। मुतादिद सेक्टर्स की टैक्स छूट खत्म करने की सिफारिश कर दी गई है। ग़िज़ाई अशिया और अद्वियात पर टैक्स छूट बरकरार रहेगी। इस्लामाबाद से वकास अजीम की रिपोर्ट देखते हैं। आइंदा माली साल के बजट में वफाकी हुकूमत ने मुताद्दिद सेक्टर्स को दी जाने वाली टैक्स छूट खत्म करने की सिफारिश कर दी। चंद शोबों को जनरल सेल्स टैक्स की छूट और कई शोबों को हासिल तरजीही टैक्स मराहत भी खत्म करने की तजवीज़ दी गई है। ताहम ग़िज़ाई अशिया और अद्वियात पर टैक्स छूट बरकरार रहेगी। आइंदा बजट में कोरोना से मुतासरा सनतों मसलन होटल इंडस्ट्री, पोल्ट्री और एयरलाइंस इंडस्ट्री को टैक्स मराहत देने की तजवीज़ दी गई है। बजट में विदहोल्डिंग टैक्स में मौजूद इम्तियाजी फर्क को खत्म करने की तजवीज़ दी गई है। खाम माल पर टैक्सेस और ड्यूटीज को कम करने की सिफारिश की गई है, जबकि बजट में मशीनरी की दरामद पर टैक्सेस में कमी की तजवीज भी दी गई है। ज़राए का कहना है कि आइंदा बजट को कारोबार दोस्त बनाने की सिफारिशात तैयार की जा रही हैं। ज़राए का कहना है कि IMF की शराइत को आइंदा बजट का हिस्सा बनाने का उसूली फैसला कर लिया गया है। टैक्स अहदाफ से मुताल्लिक IMF से मुज़ाकरात जारी हैं। बजट खसारा और करंट अकाउंट खसारा कम करने की सिफारिशात पर अमल दरामद किया जाएगा, क्योंकि इस वक्त IMF की शराइत न मानने से कर्ज प्रोग्राम मुतासिर हो सकता है। वकास अजीम, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। सिंध सरकार के बजट में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफे की तजवीज़ ज़ेर गौर है। आज़ाद नोहरियो की रिपोर्ट इसी बारे में है। और कोरोना वबा में सिंध सरकार के लिए नए माली साल 2020 और 2021 का बजट तैयार करना चैलेंज बन गया। मुख्तलिफ महकमों ने तरक्याती गैर तरक्याती मसारिफ की तफसीलात अरसाल कर दी। सिंध तरक्याती बजट कम होने का भी खदशा है। बजट में तरक्याती स्कीम्स कम होंगी, जबकि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफे की तजवीज़ ज़ेर गौर है। सिंध का बजट 17 जून को पेश करने की तजवीज़ है। महकमा सेहत की गैर तरक्याती बजट में 15% इजाफा, सेहत, बल्दियात, तालीम और गुर्बत में कमी तरजीहात होंगी। सिंध के बेशतर मनसूबे फंड्स ना मिलने के सबब मुकम्मल नहीं हुए। माली साल 2020-21 में नामुकम्मल मनसूबों की तकमील के लिए फंड्स मुख्तस किए जाएंगे। ज़रूरी शोबे के लिए मराती पैकेज भी ज़ेर गौर है। आइंदा माली साल के लिए सिंध हुकूमत की बजट तजावीज़ पर हतमी फैसले आइंदा हफ्ते तक होंगे। आज़ाद नोडियो, 24 न्यूज़, कराची। यकम रमज़ान को ज़कात की लाजमी कटौती से बचने के लिए बैंकों से निकलवाई गई रकम की वापस ही हो गई है। मई के दौरान बैंक डिपॉजिट्स में 1000 अरब रुपए से ज़ायद का इजाफा हो गया है। रमजान में ज़कात की कटौती से बचने के लिए निकाली गई रकम बैंकों में वापस आना शुरू हो गई। स्टेट बैंक के मुताबिक मई के दौरान बैंकों में मजमूई तौर पर 10 खरब 5 अरब 12 करोड़ रुपए जमा कराए गए, जिसके बायस बैंक डिपॉजिट्स में जमा शुदा रकम का मजमूई हजम मुल्क की तारीख में पहली बार 154 खरब 80 अरब 92 करोड़ रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया। माहिरीन के मुताबिक कोरोना लॉकडाउन के बायस कारोबार बंद होने और आवाम की तरफ से खरीदारी कम होने की वजह से भी बैंक डिपॉजिट में जमा शुदा रकम में इजाफा देखा गया। मई के दौरान निजी शोबे की तरफ से बैंकों से 139 अरब 98 करोड़ रुपए कर्ज लिया गया, जबकि बैंकों ने हुकूमती पेपर्स में 188 अरब 48 करोड़ रुपए की नई सरमायाकारी की, जिससे बैंकों की हुकूमती पेपर्स में सरमायाकारी का मजमूई हजम 103 खरब 82 अरब 2 करोड़ रुपए की रिकॉर्ड सतह तक पहुँच गया। चौधरी परवेज इलाही का कहना है कि उन्होंने जहांगीर तरीन और अलीम खान को नवाजा, लेकिन दोनों ने हमें छोड़कर हमारे ही बंदे तोड़े। कहते हैं कि नैब केसेस में हमारे खिलाफ 2 मरतबा वारदात हुई है। चीनी स्कैंडल में भी मोनस इलाही का नाम जानबूझकर डाला गया, लेकिन हमने कभी बदले की सियासत नहीं की, ना किसी इत्तेहादी को धोखा दिया।
مزید کہا کہ شہباز شریف کا بھی ہمیشہ خیال کیا لیکن انہوں نے ہمیں گرفتار کرانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ جس کے ساتھ ہم نے کولیشن کی ہے ہمیشہ نیک نیتی سے کی ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی یہ نیک نیتی سے رہی ہے اور اب بھی نیک نیتی سے کی ہے، تو اس لیے پھر اس میں ہر جگہ آپ کی مرضی نہیں چل سکتی۔ حلیم خان ہی جس کو ہم نے بنایا وزیر، اور یہ تو الیکشن بھی ہار گئے، پھر ضمنی الیکشن میں نے خود لڑا ان کا۔ اسی طرح جہانگیر ترین صاحب کو میں اپنے آفس میں ان کو آفس دیا اور ایڈوائزر اپنا بنایا۔ یہ صرف ہمیں چھوڑ کے نہیں گئے بلکہ ہمارے بندے بھی ان کے تھرو کافی انہوں نے توڑے، تو ہم نے ان کو اسی طرح خوش آمدید کہا۔ ساری زندگی بدلے کی سیاست کی نہیں ہے اور آتی بھی نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب انہوں نے بڑے استعمال کیے ہیں ہمارے خلاف کمالات میں۔ ہم نے ان کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا کہ یہ ہمیں پارٹی سے بھی نکال کے چلے گئے باہر، اور ان کے ہم نے کام بند نہیں ہونے دیے، ان کی عزت میں فرق نہیں آنے دیا۔ لیکن جب یہ واپس آئے انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی ہمیں اندر کرانے کی، پرچے کرانے کی۔ کچھ لوگوں نے اس کو شوقیہ اس طریقے سے بات کی ہے کہ وہ اسکینڈل کے ساتھ نتی ہو جائے۔ اچھا، اس نے جان بوجھ کے نام ڈالا؟ جان بوجھ کے، حالانکہ کوئی ان کا بنتا نہیں ہے، اس لیے کہ نہ ان کا لینا دینا روز کی ایڈمنسٹریشن میں تو کوئی تعلق واسطے نہیں۔ آپ اس کے گرانے میں شریک نہیں ہوں گے؟ بالکل نہیں ہوں گے، اس لیے کہ ہم نے کبھی کسی جو چل رہا ہو اس کو کبھی گرایا نہیں ہے۔ پاکستان میں ہالینڈ کے سفیر واؤٹر پوم کا کہنا ہے کہ ہالینڈ کا سفارت خانہ اپنے شہریوں اور پاکستانیوں کی خدمات کے لیے کھلا ہے جب کرونا کی وجہ سے گھروں سے کام کر رہے ہیں۔ اپنے ایک ویڈیو بیان میں ان کا کہنا تھا کہ ڈچ کمپنیز نے گزشتہ برس مختلف تجارتی نمائشوں میں حصہ لیا ہے۔ virus has hit us all hard in Pakistan as well as in the Netherlands, and that's why we as the Netherlands Embassy strictly adhere to our SOPs, which means that we will continue working from home. But working from home, we are still open for business, because business means jobs and jobs mean livelihoods. And we have a very strong economic team in our embassy, consisting of two highly professional and very capable women, Mrs. Winnie van der Wal and Mrs. Sunus Munawar. And we stand ready to support you. We will continue meeting online with Dutch companies in Pakistan to listen to their concerns, and we will upgrade our presence on LinkedIn, because we are interested also in learning from you. ڈیرہ اسماعیل خان میں پیٹرول پمپ کے ساتھ کھڑے آئل ٹینکر میں آگ لگ گئی۔ پیٹرول پمپ سے ملحقہ آبادی کو احتیاطی طور پر خالی کروایا جا رہا ہے، جبکہ ریسکیو 1122 کی فائر فائٹنگ ٹیمیں جائے حادثہ کی طرف روانہ ہو گئی ہیں۔ ملحقہ آبادی کو احتیاطی طور پر بھی خالی کروایا جا رہا ہے، جبکہ فائر فائٹنگ کی ٹیمیں جائے حادثہ کی طرف روانہ ہو چکی ہیں۔ کراچی میں گرینڈ ماسٹر اشرف تائی کے شاگرد سڑکوں پر آ گئے۔ اشرف تائی کی اہلیہ سمینہ تائی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اکیڈمی بند ہے، کرونا وائرس کو ورزش کے ذریعے شکست دی جا سکتی ہے۔ اکیڈمی بند ہونے سے معاشی طور پر پریشان ہیں۔ آج بھی جو آپ کے جوان کھڑے ہم لوگوں کے تحفظ کر رہے ہیں شہریوں کا، وہ میرا خیال میں یہ سب تمام ایکسرسائز کرنے کے بعد ہی اتنے اسٹرانگ ہیں تو کھڑے ہیں۔ اور میں آپ کو سب سے پہلے یہ بتاؤں کہ اشرف تائی صاحب جو نمائش پہ تائی کراٹے سینٹر میں 50 سال سے بیٹھے ہیں، وہ رینٹ پہ بیٹھے ہوئے۔ میرے اپنے بچوں کی نہ میں فیسیں پے کر سکی ہوں، نہ ہی میں اپنے رینٹس دے سکی، نہ اپنے امپلائی کو کچھ دے سکی ہوں۔ تو میں یہ چاہ رہی ہوں کہ وزیر اعظم صاحب، وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں، وہ پلیز مہربانی کریں، اس سے پہلے کہ ہم لوگ خودکشی کریں، چوری ڈاکے کریں، کچھ ایسا غلط کریں، شریف عورتیں، شریف گھروں کی لوگ، آپ لوگ پلیز ان کو اوپن کریں۔